बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक मर्द ऐसी औरत से सोहबत इख्तियार करे या फिर हम बिस्तरी करे जो इसकी बीवी नहीं तो ये ज़िना कहलाता है। किसी औरत के साथ सोना ही ज़िना नहीं बल्कि इसके किसी भी हिस्से को छूना, किसी औरत को आंखों से देखना भी ज़िना है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ज़ुबान और शर्मगाह की ज़मानत तुम मुझे दे दो, जन्नत की ज़मानत मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हें देता हूँ। मदीने में एक नौजवान मुर्दा लड़की से कब्र में ज़िना करता रहा। कब्र से बरहना लड़की की आवाज़ें आने लगी। ये सब कुछ क्या मामला था, आज की वीडियो में हम आप लोगों को तफसील से बताएंगे। ये दिल दहला देने वाला वाक़या देखने के लिए वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें। एक नौजवान हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और कहने लगा, या रसूलल्लाह मुझे ज़िना की इजाज़त दीजिए। लोग इसकी तरफ मतवज्जा होकर उसे डांटने लगे और उसे पीछे हटाने लगे। कुर्बान जाऊं मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। मेरे आका ने फरमाया, मेरे करीब आ जाओ। वो सहाबी हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब बैठ गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, क्या तुम पसंद करोगे कि तुम्हारी वालदा के साथ कोई बदकारी करे? उसने कहा, मैं हरगज ये बात पसंद नहीं करूंगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोग भी अपनी माँ के साथ ज़िना पसंद नहीं करते। फिर पूछा, क्या तुम पसंद करोगे कोई तेरी बेटी से बदकारी करे? उसने कहा, मैं हरगज ये बात पसंद नहीं करूंगा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर पूछा, क्या तुम पसंद करोगे कि तुम्हारी बहन के साथ कोई बदकारी करे? उसने कहा, अल्लाह की कसम मैं हरगज ये बात पसंद नहीं करूंगा। इस तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर फुफी और खाला के बारे में पूछा। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना दस्ते मुबारक इसके सर पर रखा और दुआ दी, ए अल्लाह इसके गुनाह माफ़ फरमा दे, इसके दिल को पाक फरमा और इसकी शर्मगाह की हिफाजत फरमा। हदीस में है कि इसके बाद इस नौजवान ने कभी भी किसी की तरफ आंख उठाकर नहीं देखा। ज़िना एक ऐसा कर्ज है जो ज़िना करने वाले की बहन, बेटी, बीवी से वसूल किया जाएगा और क़यामत के दिन अपने रिश्तेदारों की वजह से उसे जहन्नम के आखिरी गड्ढे में फेंका जाएगा। दोस्तों, अब हम उस वाक़े की जानब बढ़ते हैं। मस्जिद नबवी में एक नौजवान इस कदर ज़ोरो कतार से रो रहा था कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो उसकी चीखों की आवाज़ें सुनकर उसके पास पहुँचे। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने उस नौजवान से पूछा, ऐ नौजवान क्यों रो रहे हो? नौजवान ने कहा, मुझसे एक बहुत बड़ा गुनाह हो गया है, मुझे अल्लाह से डर लगता है, मुझे नहीं पता कि मेरा गुनाह माफ़ होगा कि नहीं। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने कहा कि मेरे साथ चलो, मैं हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में पहुंचकर तुम्हारी शफात की सिफारिश करूंगा। मैं अल्लाह से उम्मीद करता हूं तुम्हारे गुनाह माफ़ हो जाएंगे। चनाचे ये नौजवान हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में रोता हुआ आया। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस नौजवान को रोता हुआ देख कर पूछा, ऐ नौजवान किस वजह से ज़ोरो कतार रो रहे हो? ये नौजवान कहने लगा, या रसूलल्लाह मैं क्यों ना रोऊं, हालांकि मैंने ऐसे ऐसे गुनाह किए हैं जिनकी वजह से अल्लाह मुझे जहन्नम में फेंक सकता है। मैं तो मानता हूँ मेरे गुनाहों की वजह से मुझे दर्दनाक अजाब दिया जाएगा, अल्लाह ताला मुझे कभी भी माफ़ नहीं करेगा। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस नौजवान से पूछा, क्या तूने खुदा के साथ शिरक किया? उसने कहा, नहीं, मैं शिरक से पनाह चाहता हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर पूछा, क्या तुमने किसी का नाहक कत्ल किया? उसने कहा, मैंने ऐसा हरगज नहीं किया। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर फरमाया, अल्लाह ताला तुम्हारे गुनाहों को बख्श देगा, अगरचे तुम्हारे गुनाह बड़े बड़े पहाड़ों के बराबर ही क्यों ना हो। ये नौजवान चीख कर कहने लगा, या रसूलल्लाह मेरे गुनाह बड़े बड़े पहाड़ों से भी बड़े हैं। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर फरमाया, अल्लाह तुम्हारे गुनाहों को ज़रूर बख्श देगा, चाहे वो सातों ज़मीनों आसमां के बराबर ही क्यों ना हो। बेशक तुम्हारे गुनाह काबिल बख्शिश हैं, अगरचे ज़मीनों आसमान अल्लाह की कुर्सी के बराबर ही क्यों ना हो। ये नौजवान फिर रोते हुए कहने लगा, या रसूलल्लाह मेरे गुनाह इससे भी बड़े हैं। फिर हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी तरफ देखा और फरमाया, ऐ नौजवान मुझे तुम पर अफसोस है, तेरे गुनाह बड़े हैं या तेरा खुदा बड़ा है।
یہ سنتے ہی وہ نوجوان روتے ہوئے کہنے لگا، یا رسول اللہ، میرا پروردگار بڑا ہے، اس کی شان، اس کی ذات اعلیٰ ہے، میرا خدا عظیم سے عظیم تر ہے۔ پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، کیا خدا کے علاوہ کوئی گناہوں کو معاف کر سکتا ہے؟ نوجوان کہنے لگا، نہیں یا رسول اللہ، خدا کے علاوہ کوئی بھی گناہوں کو معاف نہیں کر سکتا۔ اس کے بعد یہ نوجوان پھر خاموش ہو گیا۔ پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے فرمایا، اے نوجوان، کیا تو اپنے گناہوں میں سے مجھے ایک گناہ کے بارے میں بتا سکتا ہے؟ اس نے کہا، یا رسول اللہ، کیوں نہیں، لیکن مجھے آپ سے حیا آتی ہے۔ آپ کے دوبارہ پوچھنے پر اس نے بتایا کہ میں 7 سال سے مردوں کو قبروں سے نکال کر ان کا کفن چوری کرتا ہوں۔ قبیلہ انصار کی ایک لڑکی کا انتقال ہوا۔ جب لوگ اس کو دفن کر کے گھروں کو واپس چلے گئے، میں نے آدھی رات کو اس لڑکی کو قبر سے نکالا، اس لڑکی کا کفن اتار لیا۔ میں ابھی اس لڑکی کو قبر میں چھوڑ کر واپس جا رہا تھا، شیطان نے مجھے ورگلایا۔ اس لڑکی کی خوبصورتی میرے ذہن میں آنے لگی۔ شیطان مجھ پر پوری طرح حاوی ہو چکا تھا۔ میں اپنے نفس کے ہاتھوں مجبور ہو کر واپس لوٹا۔ یا رسول اللہ، مجھے جو کام نہیں کرنا چاہیے تھا، میں نے اس لڑکی کے ساتھ وہ کام کر ڈالا۔ اس لڑکی نے قبر سے مجھے آواز دی، اے نوجوان، روز قیامت کی طرف سے تم پر لعنت ہو۔ جس دن تو اللہ کے سامنے کھڑا ہوگا، تم نے مجھے قبر والوں کے درمیان برہنہ کیا، مجھے قبر سے نکالا اور میرا کفن لے کر چلا گیا، جبکہ مجھے جنابت کی حالت میں چھوڑ دیا۔ میں اسی حالت میں قیامت کے روز اللہ کے سامنے حاضر ہوں گی۔ اللہ تعالیٰ تجھ پر جہنم کا عذاب نازل کرے۔ نوجوان کی زبان سے یہ واقعہ سن کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بلند آواز سے کہا، اے فاسق، تو یہاں سے دور چلا جا، تو آتش جہنم سے کتنا دور ہے، یہاں سے چلا جا۔ یہ نوجوان مسجد نبوی سے روتا ہوا باہر نکلا اور مدینہ کے پہاڑوں میں جا کر اللہ تعالیٰ کو پکارنے لگا، یا اللہ، میں تیرا بندہ ہوں، گناہ گار ہوں، سیاہ کار ہوں، تو مجھے بھی جانتا ہے، میرے گناہوں کو بھی جانتا ہے۔ میں تیرے سب سے پیارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گیا، مگر اس نے بھی میرے گناہوں کی وجہ سے مجھے دور کر دیا۔ اے خدا، تجھے اپنی عزت کا واسطہ مجھے نا امید مت کر۔ تیرے سوا کوئی ذات نہیں، تو واحد ہے، تیرا کوئی شریک نہیں۔ تیرے سوا کون ہے جس سے ہم جا کر مانگیں؟ تیری بادشاہت سے ہم جا نہیں سکتے، تیرے زمین و آسمان سے ہم نکل نہیں سکتے۔ اے پالنے والے، تجھے تیری عزت اور جاہ و جلال کا واسطہ مجھے معاف فرما دے۔ اے خدا، مجھے اپنی رحمت سے مایوس نہ کر۔ وہ 40 دن تک ان پہاڑوں میں گریہ زاری کرتا رہا۔ اے اللہ، میری دعا قبول فرما، مجھے معاف فرما دے۔ اگر تیرا ارادہ مجھے بخشنے کا نہیں، اور اگر تیرا مجھ پر عذاب بھیجنے کا ارادہ ہو، تو مجھ پر جہنم کی آگ بھیج دے اور یہ آگ مجھ کو جلا کر راکھ کر دے۔ اے خدا، مجھے کل کو جہنم میں مت ڈالنا، جو بری جگہ ہے۔ اللہ تعالیٰ کی رحمت جوش میں آئی۔ اللہ تعالیٰ نے اس صحابی کے لیے قرآن پاک میں ایک آیت نازل کر دی۔ لوگ جب کوئی نمایاں گناہ کرتے ہیں اور اپنے نفس پر ظلم کرتے ہیں، تو خدا کو یاد کر کے اپنے گناہوں پر استغفار کرتے ہیں، اور خدا کے علاوہ کون ہے جو گناہوں کو معاف کرنے والا ہے اور اپنے کیے پر جان بوجھ کر اصرار نہیں کرتے۔ یہی وہ لوگ ہیں جن کی جزا مغفرت ہے اور وہ جنت ہے، جن کے نیچے نہریں ہیں اور وہ لوگ ہمیشہ ان میں رہیں گے۔ پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی نازل ہوئی، اللہ تعالیٰ نے تمہارے اس صحابی کے گناہ معاف کر دیے۔ دوستو، اسی طرح کا ایک اور واقعہ ہے۔ ایک آدمی سیدنا ابو اسحاق کی محفل میں آتا ہے، اس کا آدھا چہرہ چھپا رہتا۔ ایک دن آپ نے اس آدمی سے پوچھا، تم اپنا آدھا چہرہ کیوں چھپا کر رکھتے ہو؟ اس کی کیا وجہ ہے؟ اس نے کہا، اگر آپ جان کی ایمان عطا فرمائیں تو میں سارا معاملہ بتاتا ہوں۔ آپ نے اسے اجازت دے دی۔ وہ کہنے لگا، میں کفن چور تھا، میں نے کئی قبروں سے کفن چرائے۔ ایک مرتبہ ایک عورت کا انتقال ہوا، میں کفن چرانے کے لیے اس کی قبر پر پہنچا۔ میں نے اینٹیں ہٹا کر کفن کی ایک چادر نکالی، دوسری چادر نکالنے لگا تو عورت کے جسم نے حرکت کی۔ اس نے چادر کو تھام لیا۔ میں نے پوری قوت سے کفن کو کھینچنے کی کوشش کی۔ اس نے ایک زوردار تھپڑ میرے چہرے پر رسید کیا۔ درد کی شدت سے میں بے قرار ہو گیا، میرے چہرے پر جلن ہونے لگی۔ سیدنا ابو اسحاق بتاتے ہیں کہ جب میں نے اس کے چہرے سے کپڑا ہٹا کر دیکھا
تو اس کے چہرے پر انگلیوں کے واضح نشان تھے۔ بغداد میں ایک پارسا عورت رہتی تھی۔ جب اس کا انتقال ہوا تو ایک کفن چور نے کفن چرانے کی غرض سے اس کا جنازہ پڑھا۔ جب وہ آدمی رات کو کفن چرانے کے لیے عورت کی قبر پر پہنچا تو اس پارسا عورت نے کفن چور کا ہاتھ پکڑا اور کہنے لگی، اللہ کی کیا نشانی ہے کہ ایک جنتی دوسرے جنتی کا کفن چرا رہا ہے۔ کفن چور لرز گیا اور کہنے لگا، اے پارسا عورت، تیرے جنتی ہونے میں کوئی شک نہیں، لیکن میں نے تو ساری عمر مردوں کے کفن چرائے، میں کیسے جنتی ہو سکتا ہوں؟ عورت بولی، اللہ نے مجھے بخش دیا، جس نے میرا جنازہ پڑھا اس کو بھی بخش دیا۔ یہ کفن چور شرمندہ ہوا، اس نے توبہ کر لی۔ یہ عورت حضرت رابعہ بصری تھی۔